بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل کے اینڈ ایس فیشن ون. اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں. آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ خوبصورت کلیکشن لے کر لائی ہوں, ٹو فیس کلیکشن جو آج کل بہت ہی ٹرینڈ پہ چل رہی ہے. یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ڈیزائن ہے اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی. یہ ڈیزائن جو میں آج آپ لوگوں کے لیے لائی ہوں, یہ بہت زیادہ لوگوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ اس طرح کی ویڈیو بنائیں, تو اس وجہ سے میں نے لوگوں کے لیے یہ ڈیزائن سلیکٹ کیے ہیں اور ایک ویڈیو بنائی تاکہ آپ لوگوں کو اس کپڑے میں اور اس پرنٹ میں سارے ڈیزائن ایک ہی ویڈیو میں اویلیبل ہوں. تو اس وجہ سے میں نے آپ لوگوں کے لیے یہ ویڈیو لے کر لائی ہوں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کرنا نہ بھولیے اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اللہ حافظ.